السلام علیکم کم یہ جی نئی روشنی بڑا پنڈی کی طرف سے آج قاسم آباد محلہ کے لیے بنز لگائی جا رہی ہیں، تو اس کی ساری کنٹریبیوشن اہل محلہ نے خود کی ہے اور اس کا کریڈٹ پوری نئی روشنی ٹیم کو اور اس گاؤں کے ایک ایک فرد، ایک ایک مرد، ایک ایک عورت، ایک ایک بچے کو جاتا ہے کہ ہم اپنے گاؤں کی بہتری کر رہے ہیں۔ اور یہ میرا ان سب سے وعدہ تھا، اس کی کلیننگ کی ذمہ داری بھی خود ان لوگوں نے لی ہے کہ ہم اس کی کلیننگ بھی خود کریں گے اور ہم اس کی صفائی کا بھی خود خیال رکھیں گے۔ اور ہمارا نئی روشنی ٹیم کا صرف اور صرف یہ کام تھا کہ ہم نے ان لوگوں کو بنز لگا کے دینی ہے، جو کہ آج وعدہ ہم نے پورا کر دیا۔ اور انشاءاللہ جیسے جیسے ہوگا پوسیبل ہم اس گاؤں کے لیے جتنا بہتر ہوگا وہ کرتے رہیں گے۔ بہت نئی روشنی کی طرف سے جیسی اہل محلہ کی ضرورت تھی ان کے لیے ہم نے یہ کام کیا ہے۔ یہ انہوں نے خود بولا تھا کہ ہم کنٹریبیوشن خود کریں گے اور ہمیں اچھی بنز لگا کے دیں تاکہ ہمارے لیے ایک دو ہفتے، تین ہفتے کی اس میں کیپیسٹی ہو۔ تو یہ ابھی بن فٹ کیے جانے کے مناظر ہیں آپ کے سامنے، اور انشاءاللہ ہم سب میں اتفاق ہوا تو ہم اس گاؤں کے لیے بہتر سے بہتر کام کریں گے اور ایسے کام کرنے ہیں جو کہ ہمارے لیے آنے والے وقت میں بھی ہم سب کو مدد کریں۔ اور یہ میرا دوست ہے جی، یہ اسپیشلی ہر کام کو چیک کرتا ہے، یہ ساری ٹیم لے کے کھڑی ہے۔ یہ انشاءاللہ تعالی ہم نے ان بچوں کے لیے ان کو اچھا مستقبل دینا ہے، صفائی کا خیال رکھنا ہے اپنے گاؤں میں، اور آہستہ آہستہ ہی امپرومنٹ آتی ہے۔ بہت زیادہ جی تعلیم دینے کی ضرورت ہے ہم سب ان بچوں کو، میں نے ایکسپلین کیا ہے، یہ بچے سمجھتے ہیں اس چیز کے اور بڑے خوش ہیں کہ آج ہمارے اہل محلہ میں یہ بن لگائی گئی ہے۔ اور ان سب کو پتہ ہے، سب بچوں کو پتہ ہے کہ یہ کس مقصد کے لیے لگائے۔ وہ خود بول رہے ہیں کہ ہم آج کے بعد ریپر اس میں پھینکا کریں گے۔ نئی روشنی ٹیم کا یہ ایک پہلا سٹیپ ہے اس گاؤں کے لیے، اللہ تعالیٰ ہم سب میں اتفاق پیدا کرے اور ہم اس گاؤں کے لیے ایسا کام کریں کہ جو ہماری آنے والی نسل کے لیے بھی ہیلپ فل ہو، اور ہم سب میں اتفاق ہو، ہم سب میں یونٹی ہو، ایک دوسرے کے ساتھ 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 ہو کے چلیں تاکہ ہمارے سارے کام صحیح ہوں۔ شکریہ۔ چپ کر دے او بابا دی تصویر پی آن دی کنا بچہ بچہ آج خوش ہے جی، کہ جو ہے یہ دیکھیں جی، جذبہ دیکھیں، چھوٹے چھوٹے سارے بڑے خوش ہیں جی، آج ہمارے گاؤں میں کام ہو رہا ہے، ہمارے محلے میں۔ دیکھیں، دیکھے یہاں اس کو شوق تھا، کہتا ہے میں جاؤں گا ساتھ۔ یہ دیکھیں جی، انکل جی یہ جو گھر کا جو ہوتا ہے نا کوڑا، جو گھر میں جو کچرا، یہ
आपके भी हो गए पांच ऐसे सफाई होगी इंशाल्लाह ठीक है ये नई रोशनी बड़ा पिंडी की तरफ से आपके लिए पांच ठीक हो गया और इसके ऊपर जो भी बल ना के ये ज्यादा आ गया ये पकड़ेगी बांध के उसमें फिर वो कहेंगे ताकि सेफ्टी हो।